अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज नई गज़ल के साथ हाज़िर हूँ। आज के शायर का नाम है फ़राग गोरखपुरी। और सबसे पहले शायर का तारुफ़। फ़राग गोरखपुरी का असल नाम रघुपति सहाय था। आप हिंदुस्तान के सूबा यूपी में 28 अगस्त सन 1896 बरोज़ जुमा को शहर गोरखपुर में पैदा हुए। कॉलेज के दौर से ही शायरी का आगाज़ कर दिया था, क्योंकि फ़ारसी और उर्दू का ज़ौक़ उन्हें विरसे में मिला था। इब्तदा में प्रेमचंद से मुतासर होकर अफ़साना निगारी भी शुरू की, लेकिन आप तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हो गए और उम्र का बेशतर हिस्सा दरसो तदरीस में ही गुज़रा। फ़राग गोरखपुरी की शायरी में जदीद ख़यालात और नए अफ़कार हैं जो रवायती शायरी का दामन पकड़े हुए हैं। इसलिए कदीम और जदीद का ये हसीन इम्तज़ाज गोरखपुरी की शायरी में देखने को मिलता है। शायरी के अलावा तनकीद में भी अहम मकाम रखते हैं। इनकी मशहूर तसानीफ़ में शोला साज़, गुले नग़मा, ग़ज़लस्तान, शेरस्तान, गुले बांग, मशल, पिछली रात, उर्दू गज़ल गोई और मन आनम ज़्यादा मशहूर हैं। फ़राग गोरखपुरी 3 मार्च सन 1982 को दिल्ली में बरोज़ बुध इंतकाल कर गए। अब हम आते हैं गज़ल की तशरीह की तरफ। गज़ल का शेर नंबर 1। सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरके मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। मुश्किल अल्फाज के मायने: सौदा शौक़, जनू या इश्क, तमन्ना आरज़ू या ख्वाहिश, तरके मोहब्बत मोहब्बत को छोड़ना या मोहब्बत ख़त्म करना, भरोसा यकीन या एतमाद। अब इस शेर का मफ़हूम: मेरे सर में जज्बा जनू भी नहीं और दिल में तेरी आरज़ू भी नहीं। मैंने तरके मोहब्बत का ऐलान तो कर दिया, लेकिन अपने आप पर भरोसा नहीं कि ये जज्बा फिर कब पैदा हो जाए। अब इस शेर की तशरीह तलब शेर में शायर अपने मुनफरिद अंदाज में जज्बा मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। पहले मिसरा में कहते हैं कि जब से मैंने महबूब से लाताल्लुकी का ऐलान किया है, मेरे सर में मौजूद जज्बा जनू सर्द पड़ चुका है। मेरे अंदर इश्क ने अंगड़ाइयाँ लेना छोड़ दी, मेरी बेकरारियाँ दम तोड़ चुकी हैं। मुझे अब अपने महबूब से कोई सरोकार नहीं, ना मुझे अब उससे कोई राब्ता रखना है और ना उसकी मोहब्बत में मारा मारा फिरना है। बकौल शायर: लाखों दिल मुसिर मगर अंजुम, उनसे अब राब्ता नहीं करना। शायर मज़ीद कहते हैं कि मेरा दिल तमन्नाओं से खाली हो गया है और ख़ुशियाँ उससे रुखसत हो गई हैं। उम्मीदें इस घर की बासी नहीं रहीं, आरज़ुएँ वादिये दिल में दिल बहलाने नहीं आती। दूसरे मिसरा में इश्क के अख्तियारात की बात करते हैं कि इश्क पर किसी का अख्तियार नहीं होता, ये जिस मन में सवार हो जाए वहाँ से वापस नहीं पलटता। इश्क के जज्बे के मुतल्लिक उर्दू शायरी के गालिब तरीन शायर गालिब क्या खूब कहते हैं कि इश्क पर ज़ोर नहीं है ये वो आतिश गालिब, कि लगाए ना लगे और बुझाए ना बुझे। असल में शायर ये कहते हैं कि मैंने तरके मोहब्बत का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन मुझे अपने आप पर भरोसा नहीं है कि ये जज्बा इश्क ना जाने कब फिर से बेदार हो जाए। शायर ज़ुबान से तो इनकार इश्क करता है, लेकिन दिल मुसलसल इकरार इश्क कर रहा है। अब इस गज़ल का शेर नंबर 2। एक मुद्दत से तेरी याद भी आई ना हमें, और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं। मुश्किल अल्फाज के मायने: मुद्दत अरसा या वक्त, याद ख़याल या सोच, भूल गए याद ना रहा, ऐसा भी नहीं ऐसी बात नहीं। अब इस शेर का मफ़हूम: ए महबूब एक मुद्दत गुज़र गई लेकिन तुम्हारा तस्करा ना हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि हम तुझे भूल ही गए हैं। तशरीह तलब शेर के पहले मिसरा में शायर हर आशिक की फ़ितरत की अक्कासी करते नज़र आते हैं कि दुनियावी मसाइब व मसाइल में घिर जाने के सबब महबूब भी यादों से महव हो जाता है। हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ।
گردش حالات نے ایسے حالات پیدا کر دیے کہ دیار محبوب کو بھی چھوڑنا پڑا۔ روزگار کی تلاش میں اس قدر مگن ہوئے کہ ایک عرصہ تک محبوب کی یاد بھی نہ آئی۔ ایسی ہی کیفیت کا اظہار مشہور شاعر حسرت موہانی کچھ اس طرح کرتے ہیں کہ نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی، مگر جب یاد آتے ہیں تو اکثر یاد آتے ہیں۔ دوسرے مصرع میں شاعر محبوب سے مخاطب ہیں اور اسے یقین دلانے کے انداز میں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، زندگی کے معاملات میں ہم نے تجھے یاد نہیں کیا، لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ہم تجھے بھول گئے ہوں۔ بقول شاعر، بھول جانے کا تجھے کیسے تصور کر لوں، میری ہر سانس سے وابستہ ہیں یادیں تیری۔ اصل میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انہیں محبوب کی یاد ستاتی ہے۔ جب وہ دنیا کے کاموں میں مشغول ہوتے ہیں تو کئی مہینے گزر جاتے ہیں اور محبوب کی یاد تک نہیں آتی۔ پیار میں یہ اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، لیکن اس سے مکمل طور پر چھٹکارا ممکن نہیں۔ یادوں کی جڑیں کہیں نہ کہیں سے پھوٹ ہی پڑتی ہیں اور یادوں کے درخت پھر سے ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ بقول شاعر، یادوں کی جڑیں پھوٹ ہی پڑتی ہیں کہیں سے، دل سوکھ بھی جاتا ہے تو بنجر نہیں ہوتا۔ اب ہم چلتے ہیں اگلے شعر کی طرف، شعر نمبر 3۔ یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانہ عشق، مگر اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں۔ مشکل الفاظ کے معنی: ہنگامے اٹھانا، شور مچانا، دیوانہ عشق، عشق میں دیوانے ہونے والے، ایسوں کا، ایسے عاشقوں کا، ٹھکانہ، اعتبار یا بھروسہ۔ اب اس شعر کا مفہوم: سچے عاشق زبان پر شکوے نہیں لایا کرتے، لیکن دیوانگی میں آہ و فغاں کرنے والوں کی بھی کمی نہیں۔ اب اس شعر کی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ عاشق کو اعلیٰ ظرف ہونا چاہیے۔ عاشق دلی احساسات کو نوکے زبان پر نہیں لاتے، کیونکہ زبان دل کی ترجمان ہوتی ہے، لیکن ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو راہ عشق کی ناکامیاں برداشت نہیں کر پاتے اور محبوب کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں۔ میدان عشق میں قدم رکھنے والوں کو اس بات کا یقین کر لینا چاہیے کہ محبوب کی طرف سے ملنے والے ظلم و ستم کو کمال صبر سے برداشت کرنا ہوگا، کیونکہ بقول شاعر، یہ عشق نہیں آساں، بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ دوسرے مصرع میں ناکام عاشقوں کا تذکرہ کرتے ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں ایسے بہت سے ناکام عاشق ڈھونڈے جا سکتے ہیں جو عشق کی آزمائش برداشت نہیں کر پاتے۔ وہ دل کے سارے راز زمانے والوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں، وہ ذرا بھی ندامت محسوس نہیں کرتے، وہ راہ عشق کو پھولوں کی سیج سمجھ لیتے ہیں، لیکن جب انہیں کانٹوں پر چلنا پڑتا ہے تو سارے ضبط توڑ دیتے ہیں۔ عشق کی سنگلاخ سرزمین پر چلتے چلتے پاؤں آبلہ پائی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایسے ناکام عاشقوں کے لیے پیغام عشق ہے کہ انہی پتھروں پر چل کر اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ اب بچوں چلتے ہیں شعر نمبر 4 کی طرف۔ آج غفلت بھی ان آنکھوں میں ہے پہلے سے سوا، آج ہی خاطرے بیمار شکیبہ بھی نہیں۔ مشکل الفاظ کے معنی: غفلت، بھول چوک، پہلے سے سوا، پہلے سے بڑھ کر، خاطر بیمار، بیمار کے لیے، شکیبہ، تسلی یا صبر۔ شعر کا مفہوم: آج محبوب کی آنکھوں میں پہلے سے بڑھ کر غفلت دکھائی دے رہی ہے، مگر آج بھی مجھ بیمار عشق کو تسلی دینے والا کوئی نہیں ہے۔ اب اس شعر کی تشریح طلب شعر میں شاعر محبوب کے فطری انداز لاپرواہی کو بیان کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ محبوب کی آنکھوں میں غفلت کا پایا جانا معمولی بات ہے،
لیکن آج تو محبوب کی آنکھوں میں پہلے سے بڑھ کر اندازے بے رخی دکھائی دی تو اس بات کا بہت دکھ ہوا۔ شاعر محبوب سے مخاطب ہیں کہ اے محبوب، ہمارے اور تمہارے درمیان ایک خاص تعلق ہے۔ تم نے ہمیشہ ہمارے ساتھ غفلت کا رویہ اپنایا ہے جو آج پہلے سے بہت بڑھ کر سامنے آیا ہے۔ اردو کی کلاسیکی شاعری میں عاشق کو ہمیشہ مشتاق اور محبوب کو لاپرواہ دکھایا گیا ہے۔ بقول غالب، ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ محبوب کے مایوس کن رویے کے بعد عاشق کو تسلی دینے کے لیے کسی کا ہونا بہت ضروری ہے، لیکن بیمار عشق کو کوئی تسلی دینے والا نہیں۔ جب محبوب غیر بن کر ملتا ہے تو عاشق کے سارے خواب چکنا چور ہو جاتے ہیں، اس کے صبر کے سارے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں۔ ایسی ہی کیفیت کو بہادر شاہ ظفر ایسے بیان کرتے ہیں کہ لے گیا چھین کے کون آج تیرا صبر و قرار، بے قراری تجھے اے دل کبھی ایسی تو نہ تھی۔